بعض اوقات انسان کسی نیک کام کی نیت کرتا ہے لیکن کسی کو سامنے پا کر اس کے دل میں ریاکاری کا خیال پیدا ہو جاتا ہے, اسی صورت میں کیا کرے؟ دیکھیے, نیکی کرنے کے وقت میں اگر کسی کو دیکھ کے آپ کے دل میں خیال گزرتا ہے کہ فلاں دیکھ رہا ہے, تو آپ اس وقت میں اپنے ذہن کو یہ پھیریں کہ اللہ بھی دیکھ رہا ہے, تو میں کس کے لیے عمل کروں, اس کے لیے یا اللہ کے لیے؟ یہ کیا دے گا؟ اس کے پاس خود نہیں, یہ فقیر ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگوں, تم سب کے سب اللہ کے آگے فقیر ہو, یہ اللہ ہے جو غنی ہے, حمد کے لائق ہے, معبود یہ ہے کہ اللہ ہے. اپنا ذہن بنائیں اور اپنے ذہن کو پھیریں. یہ نہیں, بعض اوقات شیطان کا یہ بھی حربہ ہوتا ہے, دیکھ فلاں دیکھ رہا ہے نیکی مت کر, دیکھ فلاں دیکھ رہا ہے نیکی مت کر, تو آدمی کو نیکیاں ہی چھوڑا دیتا ہے. تو نیکی چھوڑنا نہیں چاہیے, ریا چھوڑنا چاہیے. نیکی نہیں چھوڑنا چاہیے, ریاکاری چھوڑنا چاہیے. اللہ نے کہیں نہیں کہا کہ تم نیکی چھوڑو, اللہ نے کہا ریاکاری چھوڑو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز سے منع کیا ہے وہ ریاکاری ہے, نیکی کرنے سے منع نہیں کیا ہے. تو نیکی کرتے وقت میں اگر خیال آ جائے تو اس کو دل سے نکالیں, اپنے دل کو اللہ کی طرف پھیریں, یہی اخلاص ہے.